حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز، آپ کے عظیم خانوادہ کی طرف سے جو عقیدہ معصومیت کے لحاظ سے تائید ملی، اس نے پورے عالم اسلام پر گہرے اثرات مرتب کیے۔ لاکھوں لوگوں کا ایمان، کروڑوں لوگوں کا یقین اس سے محفوظ ہوا، اسے تقویت ملی۔ نبیرۂ اعلی حضرت، قائد ملت، پیر طریقت، رہبر شریعت، جانشین حضور تاج الشریعہ، قاضی القضات فی الہند، حضرت علامہ الحاج الشاہ مفتی محمد اسجد رضا خان قادری حافظہ اللہ تعالی، سجادہ نشین آستان عالیہ مقدسہ بریلی شریف۔